السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز محترم سامعين كرام ديني وإسلامي بايو آج کے درس میں انشاءاللہ ہم جنازے کے پیچھے جانے والوں کا عجر و ثواب معلوم کریں گے کہ اگر کوئی شخص کسی مسلمان میت کے پیچھے جاتا ہے اس کی نماز جنازہ ادا کرتا ہے اور تدفین مکمل ہونے تک اس کے ساتھ رہتا ہے تو اس کا ثواب کیا ہے کیونکہ قیامت کا دن جب آئے گا تو اس دن ہماری نیکیوں اور برائیوں کو تولا جائے گا اس وقت انسان ایک ایک ذرہ نیکی کا خواہش مند ہوگا کہ ہماری ایک ذرہ نیکی اور کسی طرح بڑھ جاتی تاکہ ہم جنت کے مستحق ہو جاتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے اس کے راوی ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں صحیح بخاری کی روایت ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تبع جنازت مسلم ایمان و احتسابً وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فانه يرجع من الادر بقيراتين كل قيراط مثل احد ومن صلى ثم رجع قبل ان تدفن فانه يرجع من الادر بِقِيرَاتَ الله كنبي صلى الله عليه وسلم نے اس حدیث کے اندر بیان فرمایا کہ اگر کوئی بھی مسلمان بندہ کسی مسلمان شخص کی وفات کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق سنت کے مطابق خاموشی کے ساتھ جنازے کے پیچھے جاتا ہے اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے اور اللہ سے عدر و ثواب کی امید رکھتے ہوئے اور وہ جنازے کے ساتھ اس وقت تک رہتا ہے جب تک اس کی تدفین مکمل نہیں ہو جاتی یعنی جنازے کے لوگوں نے اٹھایا قبرستان لے کر گئے اور قبرستان لے جا کر کے نماز جنازہ ادا کی اور اس کے بعد اس کو دفن کر دیا اس میں تین کام شامل ہے جنازے کے پیچھے جانا اور پیدل جانا افضل ہے اگر قریب میں قبرستان ہے تو پیدل جنازے کو لے جانا یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور تھوڑی رفتار تیز ہونی چاہیے پہلے نمبر پہ جنازے کے پیچھے جانا پہلا عمل دوسرا عمل نماز جنازہ میں شریک ہونا اور تیسرا عمل ہے تدفین مکمل ہونے تک ساتھ رہنا اور تدفین کے بعد اس کے لیے سبات قدمی کی دعا وغیرہ کرنا یہ بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی تعلیم دی ہے تو اگر کوئی شخص صرف نماز جنازہ میں شریک ہوتا اس کے پیچھے گیا نماز جنازہ میں شریک ہوا لیکن تدفین میں شریک نہیں ہوا تو اس کو ایک قیرہ ثواب ملے گا اور اگر کوئی شخص میت کے پیچھے گیا نماز جنازہ بھی ادا کیا اور تدفین ہونے تک وہاں موجود رہا شریک رہا تدفین میں بھی تو اس کو دو قیرات سواب ثواب ملے گا قیرات کیا ہے قیرات کی معنویت کیا ہے اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کل و مثل رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو قیرات کا مطلب دو بڑے پہاڑ کل و مثل رات ایک قیرات ایک احد پہاڑ کے برابر آپ غور کیجئے کتنے بڑے ثواب کا کام ہے ایک پہاڑ نے کی نماز جنازہ میں شریک ہوئے اس کے بعد واپس آگئے تو ایک پہاڑ نے کی اگر نماز جنازہ میں بھی شریک ہوئے اور تدفین میں بھی شریک ہو گئے تو دو اہد پہاڑ کے برابر نیکی ملتی ہے ثواب کا ثواب بھی ہے اور ہمارے دل کا جو تسکیہ ہوتا ہے آخرت کی جو یاد آتی ہے آخرت کی جو فکر پیدا ہوتی ہے اللہ کے عذاب کا جو ڈر دل میں پیدا ہوتا ہے وہ الگ فائدہ ہے اسی لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثر ذکر حازم اللذات لذتوں کو توڑنے والی موت کو کثرت سے یاد کرو جب جنازے میں جائیں گے تو موت یاد آئے گی آج یہ کوئی آدمی ہے کسی کے کندھے پر سوار ہو کر کے قبرستان جا رہا کل ہم کو بھی اسی طرح لوگ اٹھائیں گے ہم کو بھی اسی طرح اٹھا کر کے اور نماز جنازہ کے لیے اور تدفین کے لیے قبرستان میں لے جائیں گے اسی طرح قبروں کی زیارت سے بھی آخرت کیا داتی قبرستان جائیں تو وہاں پہ خاموشی کے ساتھ سوچنا چاہیے غور کرنا چاہیے کہ یہاں کتنے لوگ سما چکے ہیں اور ہم کو بھی سمانا ہے کتنے لوگ اندر جا چکے ہیں ہم کو بھی جانا ہے لیکن کب جانا ہے کس وقت جانا ہے کسی کو پتہ نہیں موت گھات میں ہے کب موت آ جائے کس بہانے سے آ جائے کس راستے سے آ جائے کس جگہ آ جائے کسی کو پتہ نہیں اس لیے میرے بھائیو نماز جنازہ میں شریک ہونا چاہیے اور نماز جنازہ میں شریک ہونے کے بعد بھی قبرستان میں اس وقت تک رکنا چاہیے جب تک اس کی تدفین مکمل نہ ہو جائے بہت سارے لوگ نماز جنازہ پڑھ کر واپس آ جاتے ہیں اور حدیث میں وضاحت ہے جو صرف نماز جنازہ میں شریک ہوا تدفین میں شریک نہیں ہوا اس کو صرف ایک قیرات سواب ثواب ملے گا آپ غور کیجئے دس پندرہ منٹ کا ٹائم بیس منٹ کا ٹائم تقریباً رہتا ہے زیادہ سے زیادہ اس میں اگر آپ بخیلی کریں گے تو پورے ایک اہوت پہاڑ کے برابر نیکی سے محروم رہ جائیں گے اس لیے اگر ہم جائیں کسی کی جنازے میں تو تدفین تک شریک ہونا چاہیے تدفین کے بعد دعا وغیرہ اس کے لیے سے قدمی کی دعا اپنے طور سے ہر مسلمان کو کرنی چاہیے اور اس قبرستان کو دیکھ کر کے اپنی آخرت کو یاد کرنی چاہیے اپنی برزخی زندگی کو یاد کرنی چاہیے کہ ہم بھی ایک دن اس میں آنے والے ہیں لوگ باری باری آ رہے ہیں ہماری باری کب آئے گی کسی کو بھی پتہ نہیں ہے اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو مسلمان میت کی جنازے میں شریک ہونے اور اس کے کفن دفن میں شریک ہونے کی توفیق ادا فرما ہماری نیکیوں کو قبل فرما گناہوں کو درگزر فرما ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما امین وصلی اللہ علیہ نبی کریم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات جنت کے حصول کا سبب ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے آمین جزاک اللہ خیرا